ذکر ہے علی کے لال کا، کتنی یہ حسین شام ہے، زندگی ہوئے بڑا گنجن راجہ جی اللہ پاک کی قسم میں بڑا عرصہ، ٹھیک ہے تقریباً میں پچھلے سال میرے خیال پڑھائی ایک دو بتے والے میں پڑھائی نہیں، وال آجیا کلام ہیں جی، وال آجیا کلام نہیں، انہوں نے میرے کو ای ڈیٹ میں نہیں پڑھایا، ایک اور ڈیٹ ہے اس سال تو بھی پہلے دیا، انہوں نے جشن کیا تو انہوں نے قصیدہ لکھ لیا، میں تو میرا تو کام ہی ہوئی میں تو سیکھ رہا تھا، انہوں نے میرے کو فرمائش کرے پھر موجود ہی تو میں لکھ لیا تو میں لکھی ہے والے پڑھ گئی نہیں وال بھی پڑھتا آٹھویں، دیکھو میری محنت نیاز حسین اللہ تعالی میں جائے بول کے سنا بول کے بول کے آٹھویں آٹھویں علی کا جانشین حسین شام ہے، زندگی ہوئی جیندہ رہے ٹھیک کر لیے زندگی قاضی صاحب تھوڑا لانی پنجا تیرا کام چل پائے لو جی سوزی کا کام چل پیا ادیب حسین زندگی ہوئے سر جی بڑی مہربانی اگلے شہر سے تیاری کرو اللہ تعالی مدد کرے تھی میرے پاس طریقہ ہے امام تقی علیہ السلام دا سر جی دیکھو نہیں وقت وقت نہیں کہ میں تو گزرنا مولا دا تفصیل نہ ذکر لیکن ہے کہ ہے مولا دی عزت تو جو شعر کیا پڑھتا کم سینی میں تفصیل نہ ذکر لیکن ہے کہ ہے مولا دی عزت تو جو شعر کیا پڑھتا کم سینی میں آج مل گیا دو جہاں کا راج مل گیا بہت سارا اور چار بندے اتنا زور پہ لا رہے ہیں ذرا تسی بھی بولو دل کھول کے اچا بول کے سپر پاور زور سر جی بڑی مہربانی تھوڑی حوصلہ بنائی دی تو سمے کو آکسیجن دیتی ہے آکسیجن دیتی ہے تو سمے کو میرے ساہ ود گئے میرا پھیپھڑا فٹ ہو گیا ہے میرے پاس طریقہ ہے
کم سے نیم تاج مل گیا دو جہاں کا راج مل گیا میں کسی نے آپ کے پر وقت مجھ کو آج مل گیا جبرائیل جیسا موت پر وہ بھی آپ کا غلام ہے امام یاد آ گیا یاد آ گیا یاد آ گیا 2000 GB کی میموری ہے 2000 GB کو پڑھا لکھا لگ نوکر امام حسین ایم ایس سی میتھمیٹکس میری کوالیفکیشن 2000 GB کی میموری مولا کا قصیدہ ہے قدم میں کوئی یاد آ گئی گا مامون رشید دور ہے امام کی عمر ہے 7 سال حبیب بھائی ایویں اپنے گھوڑے تے مامون رشید جی کو شکار کا بڑا شوق ہے سارے بچے بھاگ گئے ڈر کر امام رشید نے کیا دے او شہزادہ تو میرے خوف تو ڈریا نہیں علی دا پوترا دے اصل ڈرن والے وچو ہی نہیں اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے انہوں نے کہا ٹھیک ہے ٹر گیا سنو میرے پتہ نہیں مامون رشید ٹر گیا اندے کول ایک باز ہے باز یہ باز کو سٹے دا ایک باز بن کے شکار کر رہا ہے ٹھیک ہے اس باز کو بھیجا شکار دے آیا تے باز ایک شکار کر کے آیا او مچھلی لینا ہے مچھلی تے او مچھلی اس مامون رشید جناب مچھلی کا شکار کر کے واپس بھی آنا ہے امام اٹھی موجود ہے امام تقی علیہ السلام زندگی ہوئے کہ بل جو ہے تو امام موجود ہے نیادے بچہ اپنا تعارف تک کروا میں ابن علی ہوں میں میری عمر ہے میں 6-7 سال دا ہاں اسا علی دے پتر ہے اسا علم غیب جان لے اسا دنیا دے سارے علوم جان لے اج یہ توجہ اچھا یاد ہے تو سارا کو جان دے انہیں اگر اچھا یہ رضا ہے میری گھٹی اچھ باندھ کے توجہ ہے یہ میری گھٹی اچھے باندھے امام تقی علیہ السلام ان دے پاس لے کے امام فرمان کوئی گل نہیں بھی پوچھی میں نہ سہنا امام تقی فرمان باز سے شکار کھیلنا آپ کو بہت پسند ہے آج کا شکار آپ کے مٹھی میں وہ مچھلی بند ہے سر جی جاگ دے ہو مولا فرمیند باز سے شکار کھیلنا آپ کو بہت پسند ہے آج کا شکار آپ کی مٹھی میں وہ مچھلی بند ہے شوق سے کچھ اور پوچھئے ابن علی میرا نام ہے